أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم. درود شریف پڑھی، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل محمد، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل محمد حمید مجید. میرے محترم بھائیو اور دوستو، جیسا کہ آپ حضرات نے سنا ہوگا کہ جمعے کو سید الایام کہا گیا ہے. سید الایام کا مطلب ہے کہ باقی دنوں کا سردار. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جتنی چیزوں کے اوپر سورج نکلتا ہے اس میں جمعے سے زیادہ بابرکت کوئی اور چیز نہیں ہے. اسی لیے جمعے کے دن کے لیے کچھ خصوصی اعمال، کچھ اوراد، دعائیں، درود شریف، ان چیزوں کا حدیث میں جمعے کے دن کے ساتھ ذکر آتا ہے. مثلا درود شریف کا ذکر آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعے کے دن میرے اوپر کثرت سے درود شریف پڑھا کرو. دعاؤں کا ذکر آتا ہے کہ ایک گھڑی اس میں ایسی آئے گی جمعے میں جس میں ہر دعا قبول ہوگی، جس کو ساعت اجابت کہتے ہیں. جمعے کی نماز کی فضیلت آتی ہے سب سے پہلے مسجد آنے والوں کی، بروقت مسجد آنے والوں کی، اور اللہ جل شانہ نے اس دن میں ایک یہ نماز ایک اور انداز کی رکھی ہے جس کو نماز جمعہ کہتے ہیں. خطبوں کا اور اس کے درمیان دعاؤں کا قبول ہونا مختلف اوقات میں جمعے کی برکتوں کا، ان ساری چیزوں میں ایک چیز اور جو احادیث میں آتی ہے وہ سورہ کہف کی تلاوت ہے. اور اس کی سورہ کہف کی جمعے کے دن تلاوت کرنے کی جو فضیلت ہے اس پہ بہت ساری روایات ہیں، اور جن کا اگر خلاصہ نکالا جائے کہ اس کا فائدہ کیا بیان کیا گیا ہے، تو جو سب سے بڑا فائدہ اس کا بیان ہوا ہے وہ یہ ہے کہ جو شخص سورہ کہف کی تلاوت کرے گا جمعے کے دن تو اس کو اللہ جل شانہ فتنوں سے محفوظ رکھیں گے. فتنہ کس کو کہتے ہیں؟ فتنہ اس چیز کو کہتے ہیں جس کو اس کے ظاہر سے پہچاننا مشکل ہو. اس کی ظاہری شکل ٹھیک ہو سکتی ہے اور اس کے باطن میں، اس کے اندر مسائل ہوتے ہیں اور وہ گمراہی اور ضلالت ہوتی ہے، اور دیکھنے میں وہ، اس کو پہچاننا ہر کسی کے بس میں نہیں ہوتا. فتنے میں اور باطل میں یہ فرق ہے کہ جو چیز بالکل باطل ہوگی وہ آپ کو دیکھنے میں بھی نظر آ جائے گی، ہر بندہ اس کو پہچان لے گا کہ یہ چیز باطل ہے، یہ چیز غلط ہے. لیکن فتنے کو پہچاننے کے لیے علم چاہیے ہوتا. بعض لوگوں کی ظاہری شکل و شباہت، ان کی ہیئت، ان کا گیٹ اپ، ان کی گفتگو، جس چیز پر وہ، اس میں ایک عام دیکھنے والے کو اس میں کوئی
بات پکڑنی اس کے لیے بڑی مشکل ہوتی ہے، لیکن کوئی صاحب علم اگر سنے تو وہ سمجھ جائے گا کہ یہ گمراہی اور ضلالت کی باتیں. جتنے بھی فتنے 1400 سالہ تاریخ میں مسلمانوں میں پیدا ہوئے، ان کو عام آدمی نہیں پہچان سکا، اسی لیے وہ اس کا شکار ہو. فتنوں کو افراد کہاں سے ملتے ہیں آخر؟ آپ سوچیں کہ اس خطے میں مرزا غلام احمد قادیانی لعین نے نبوت کا دعویٰ کیا، لاکھوں لوگوں نے مان لیا. لاکھوں پیروکار ہیں یا نہیں ہیں؟ لاکھوں لوگ ایسے ہیں یا نہیں جو اس کی نبوت کے دعوے کو تسلیم کرتے ہیں، اس کو نبی سمجھتے ہیں؟ تو یہ اس کو فتنہ کہتے ہیں کہ کیونکہ اس کو انہوں نے قرآن پڑھتے ہوئے دیکھا، اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی باتیں کرتے ہوئے سنا، ظاہری حلیہ بھی اس کا علماء اور مشائخ والا، اور تو ان کو عام بندے کو اس بات کا تأثر ہی نہیں پیدا ہوا یا اس کو اس کا تصور ہی نہیں ہوا کہ یہ کوئی گمراہی بھی ہو سکتی، یہ کفر ہو سکتا ہے، کفر کی شدید ترین شکل ہو سکتی ہے. ایسے ہی کہیں پر بھی آپ چلے جائیں، آپ کو نت نئی شکلوں میں جو فتنے نظر آتے ہیں، یہ ہر دور میں پیدا ہوتے رہتے ہیں. کوئی دور ایسا نہیں ہوتا جو فتنوں سے خالی ہو. اور کبھی آپ کے سامنے اس کی شکلیں آتی ہیں، لیکن اللہ جل شانہ جس کی حفاظت فرمائے. ایک فتنہ جو آنے والا ہے اور بڑا سخت ہے، جو آج تک جتنے بھی فتنے آئے ہیں ان میں سے سب سے بڑا فتنہ ہوگا، وہ دجال کا فتنہ ہے. یہ لفظ دجال جو ہے نا، یہ دجل سے نکلا ہے، دجل. اور دجل عربی میں اس فریب کو کہتے ہیں جس کی ظاہری صورت کچھ اور ہو، باطنی صورت کچھ اور. یہی وہ سب سے بڑی کنفیوژن ہوتی ہے جو انسانوں کو پیدا ہوتی ہے. اگر ایک چیز باطل کے رنگ کے اندر سامنے آئے تو اس کو پہچاننے کے لیے کوئی بہت بڑے علم کی ضرورت نہیں ہوتی. بہت سے لوگ تو اس میں بھی گمراہ ہوتے، لیکن بڑی تعداد میں لوگ گمراہ نہیں ہو پاتے. اس لیے دو تین چیزیں چاہیے ہوتی ہیں فتنوں سے بچنے کے لیے. ایک تو صرف علم کافی نہیں ہوتا، اس لیے کہ جتنے بھی فتنوں کے بانی گزرے ہیں وہ سب علماء تھے، یعنی علم والے لوگ ہوتے ہیں، عام طور پر وہ اہل علم میں سے ہوتے ہیں، جبھی تو لوگ ان کی پیروی کرتے ہیں. اگر وہ مسلمانوں میں فتنہ اٹھے تو وہ قرآن پڑھتے ہیں، وہ حدیثیں پڑھتے ہیں، وہ اسلامی میں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ ایسے کوئی جس کو جاہل ان پڑھ نہیں ہوتے کہ جن کو بالکل ہی کچھ نہ پتا. اس لیے ایک تو صرف علم فتنے سے بچنے کے لیے کافی نہیں ہوتا. دوسری ایک چیز اس کے ساتھ چاہیے ہوتی ہے اللہ جل شانہ کی توفیق کے ساتھ، اور وہ ہے انسان کے دل کی ایک آنکھ، جو اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے وہ بصیرت انسان کو عطا کرتا ہے کہ اس کو اس کی وجہ سے بچاتا ہے چیزوں سے، اس کی حفاظت کرتے ہیں. کتنے لوگ ایسے ہیں جو فتنوں کے ماحول کے میں پیدا ہوتے ہیں، ان کو وراثت میں فتنہ ملتا ہے، گمراہ والدین کے ہاں پیدا ہوتے ہیں. آپ کتنے ایسے لوگوں کو مل سکتے ہیں جو قادیانی گھروں میں پیدا ہوئے اور مسلمان ہو گئے، اللہ تعالیٰ نے ان کی رہنمائی کی، حالانکہ انہوں نے اپنے چاروں طرف اپنے پورے ماحول میں انہوں نے یہی چیز انہیں دیکھی تھی. دجال کے فتنے میں سب سے بڑی جو آزمائش آئے گی وہ یہ آئے گی کہ دجال کچھ ایسی چیزوں کا مظاہرہ کرے گا جن چیزوں کے بارے میں ہمارا عقیدہ اور یہ ہے کہ وہ اللہ جل شانہ کر سکتے ہیں. یعنی جو چیز اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، اس چیز کا وہ مظاہرہ لوگوں کے سامنے کر کے دکھائے گا. اس کو دیکھ کر جو وہ اہل ایمان ہوں گے جن کے دل کی آنکھ کھلی بھی نہیں ہوگی، جن کے دل نے اللہ تعالیٰ کی معرفت جن کو نصیب نہیں ہوگی، وہ اس کو خدا سمجھ بیٹھیں گے، کیونکہ یہ کام تو اللہ تعالیٰ کے تھے، زندہ کرنا اور مارنا، بارش برسانا اور نہ برسانا، اور بہت ساری ایسی چیزیں. لیکن جن کو اللہ تعالیٰ کی معرفت حقیقت میں جن کے دل میں آئی ہوگی، وہ ظاہر بات ہے کہ جس کو اللہ کی پہچان ہو جائے وہ اللہ کے غیر کو اللہ نہیں سمجھ سکتا، چاہے کوئی بھی شعبدہ اور مظاہرہ اس کے سامنے کر لیا جائے وہ ایسا نہیں کرے گا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ کہف کے بارے میں فرمایا کہ یہ
فتنوں سے اتنی حفاظت کرے گی اپنے پڑھنے والے کی کہ اگر کسی نے ایک جمعے کو یعنی ایک جمعے سے دوسرے, چونکہ جمعے کے دن پڑھنے کا فرمایا تو کہا کہ ایک جمعے سے لے کر دوسرے جمعے تک, بعض روایات میں آتے ہیں اس سے تین دن آگے بھی, یعنی اپنے 10 دنوں تک یہ سورت اپنے پڑھنے والے کی فطروں سے ایسے حفاظت کرے گی کہ اگر ان 10 دنوں میں دجال نکل آیا تو یہ اس کا پیروکار نہیں بنے گا, یہ اس کے پیچھے نہیں جائے گا. اس سے بڑی حفاظت کیا ہو سکتی ہے ایک عام آدمی کے لیے؟ اور کبھی یہ دجال کا موضوع چونکہ ایک بڑا دلچسپ موضوع بھی ہے اور اس کی کچھ علامات احادیث میں آئی ہیں, خصوصیات آئی ہیں, قرب قیامت کے زمانوں کی چیزیں آئی ہیں, کبھی انشاءاللہ اس پہ گفتگو کریں گے اور اس پہ قرآن و سنت کا جو موقف ہے وہ انشاءاللہ سامنے لائیں گے, لیکن آج وہ اس کا موضوع نہیں ہے. آج سورہ کہف کی ایک اور پہلو کی طرف میں آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں. تو اس سورت کو اللہ تعالیٰ نے اس دجال کے فتنے یا عمومی فتنوں کے ساتھ کیوں خاص فرمائے؟ یعنی ایک سوال جو ہمارے ذہن میں پیدا ہونا چاہیے کہ اگر کسی قرآن کے کسی مخصوص حصے کو, کسی پورشن کو, کسی سورت کو کسی مخصوص مسئلے کے لیے خاص کر دیا جائے تو اس میں ضرور کوئی ان کی آپس سے مناسبت ہوتی, جس کی وجہ سے یہ کہا جاتا ہے کہ اس کو پڑھا جائے یا اس کو یاد رکھا جائے. پہلی بات جو ہمیں اس میں سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ کسی چیز کو جب بار بار ریسائٹ کرنے کا یا تلاوت کرنے کا کہا جائے, جیسے اس میں کہا گیا کہ ہر جمعے کو پڑھا کریں, اور یا سورہ یاسین کے بارے میں کہا گیا کہ ہر صبح پڑھا کریں, دن میں صبح پڑھنے کا ہے, شام بھی پڑھنے کا ہے, سورہ ملک کے بارے میں کہا گیا کہ عشاء کے بعد پڑھی جائے, سورہ واقعہ کے بارے میں کہا گیا کہ اس کو مغرب کے بعد پڑھا جائے, یہ کچھ صورتیں ایسی ہیں قرآن پاک کی, یا سورہ فاتحہ جس کو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ ہر نماز میں ہے اور ہر رکعت میں بار بار اس کو پڑھایا جا رہا ہے, یا معوذتین ہیں, قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس ہے, جس کو پڑھ کر اپنے اوپر دم کرنے کا کہا گیا ہے, سحر اور نظر کی صورتوں میں کسی پر اگر سحر ہو, جادو ہو, نظر کسی کو لگ جائے تو کہا گیا ہے. تو ان صورتوں کا کوئی تعلق ہوتا ہے ان مسائل کے ساتھ جن مسائل کے لیے ان کو حل تجویز کیا گیا ہوتا ہے. سورہ کہف میں ایک بہت بڑی حقیقت سے پردہ اٹھایا گیا ہے, اور اگر کوئی انسان اس صورت کو آئینہ بنا کر اپنا عکس اس میں دیکھے گا اور اپنی ایمانی کیفیت کو اس میں جانچے گا تو اس کو واضح طور پر پتہ چلے گا کہ یہ صورت مجھ سے کیا کہہ رہی ہے. دیکھیں, انسان 8 حالوں میں سے کسی ایک حال میں ہوتا ہے, کسی ایک حال میں ہوتا ہے 8 کیفیات میں سے. مثلا ایک کیفیت ہے عزت کی اور ایک ہے ذلت کی. تو ایک انسان کو یا تو اللہ جل شانہ نے عزت عطا فرمائی ہوتی ہے یا وہ ذلت میں ہوتا ہے, لوگوں کی نگاہ سے گرا ہوا ہوتا ہے, اس کے بارے میں جب بھی لوگ بات کرتے ہیں تو منفی بات کرتے ہیں, کسی مجلس میں جاتا ہے تو آنے والوں کی تیوری چڑھ جاتی ہے, لوگ اسے ملنا جلنا پسند نہیں کرتے, اس سے تعلقات رکھنا پسند نہیں کرتے, اس سے رشتہ داریاں بنانا پسند نہیں کرتے, حتیٰ کہ بعض لوگ ایسے ہیں کہ لوگ ان کا کسی اچھی مجلس میں تذکرہ کرنا بھی پسند نہیں کرتے, ان کا نام لینا پسند نہیں کرتے, کسی سنجیدہ مجلس میں, کسی باوقار مجلس میں ان کا نام لے لینے سے پوری مجلس کا کے اندر تکدر پھیل جاتا ہے. یہ ذلت کی اعلیٰ ترین قسم ہے. اور بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کا نام بطور تبرک اور عزت کے لیا جاتا ہے, کہ جب لوگ رحمتوں کے نزول کو اپنی جانب متوجہ کرنا چاہیں تو ان کے حالات اور ان کے واقعات پڑھے جاتے ہیں اور سنائے جاتے ہیں, بیان کیے جاتے ہیں, اور سننے اور پڑھنے سے انسان اپنے ایمان میں اضافہ محسوس کرتا ہے. یہ عزت کی اعلیٰ ترین قسم کہ اللہ جل شانہ عطا فرماتے ہیں. اسی طرح دنیا میں ہر انسان غم اور خوشی میں سے کسی ایک کیفیت میں مبتلا ہوتا ہے, یا تو اس کی موجودہ کیفیت کو غم کی کیفیت کہا جائے گا, مغموم ہے, اس کا دل بے چین ہے, اضطراب ہے اس کے اوپر, ایک خاص قسم کی بے چینی ہے, اور کسی
کل اس کو چین نہیں آتا, اس کو ہر وقت ایک گھبراہٹ کا سا احساس رہتا ہے, یا دکھ ہیں, پریشانیاں ہیں, مقدمے ہیں اور غربت ہے اور ہر قسم کے مسائل اس کے اوپر ہیں, یا وہ خوش ہے. خوشی ایک ایسی کیفیت ہے اس کے قلب کی, جس کو مسرت کہیں, فرحت کہیں, خوشی کہیں, کہ اس میں انسان کا دل کھلا ہوا ہوتا ہے کسی پھول کی طرح, اور وہ اپنی زندگی کے ایک ایک لمحے کو انجوائے کر رہا ہوتا ہے. اس کا بالکل مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اس کے ظاہری حالات کا اس کے ساتھ کوئی بہت بڑا تعلق ہوتا ہے. جو کیفیت اللہ والوں کے دل کی ہوتی ہے, اس میں باوجود اس حزن کے جو بعض اوقات ان کے ساتھ رہتا ہے, یعنی ایک آخرت کا خوف اللہ نے ان کو عطا کیا ہوتا ہے, وہ ہر وقت دائمی ہوتا ہے, اور اللہ جل شانہ نے ان کو دین کا ایک دکھ اور درد بھی دیا ہوتا ہے, جس کے اوپر وہ محنتیں اور کوششیں کر رہے ہوتے ہیں اور دین کو پھیلانے کی اور لوگوں کی زندگیوں میں لانے کے لیے اپنے تمام صلاحیتیں بروئے کار لا رہے ہوتے ہیں, اس کے باوجود ان کے دل کو اللہ جل شانہ نے ایک خاص قسم کا اطمینان بھی عطا کیا ہوتا ہے. یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں, ایک دل کا ایک مخصوص قسم کا اطمینان, اور ایک اس دل نے اپنے لیے کچھ آخرت کے اعتبار سے کچھ شغل ڈھونڈا ہوا ہو کہ وہ دل مصروف کار رہے اس میں, یہ دونوں چیزیں ان کو بیک وقت حاصل ہوتی ہیں. تو خوشی اور غمی میں سے بھی انسان کو کوئی ایک کیفیت ہر وقت اس کو حاصل ہوتی ہے. اسی طرح صحت اور بیماری میں سے انسان کی کوئی ایک کیفیت ہوتی ہے. دنیا میں جتنے بھی انسان ہیں, اگر آپ ان کو دیکھیں گے تو وہ یا تو صحت کی نعمت کے ساتھ ہوں گے یا بیماری کی آزمائش میں ہوں گے. تو ان سارے احوال میں, جس میں ہر انسان ان میں سے, جو آٹھ میں نے کہا, ان میں سے کوئی سے چار ہر ایک کے اوپر ایک وقت میں ضرور ہوں گے, دو میں سے ایک ہوگا, اس سچویشن میں اللہ جل شانہ اس سے کیا چاہتے ہیں, اس کو سورہ کہف میں اللہ پاک نے بیان فرمایا واقعات کے تناظر کے اندر. ہر صورت کا واقعہ بیان کیا, ہر صورت حال کا, کہ اگر تمہاری یہ حالت ہے تو اس کے لیے یہ واقعہ سنو. انسان چونکہ اگر آپ غور کریں, خاص طور پر بچوں کی نفسیات کو سامنے رکھیں, تو بچے قصوں سے, واقعات سے اور کہانیوں سے ان کو جتنی نصیحت ہوتی ہے وہ لمبے لیکچروں سے نہیں ہوتی. تو انسان بھی ایک بچہ ہے اپنی فطرت اور نفسیات کے اعتبار سے, اس کے سامنے قدرت واقعات کی شکل میں عبرت رکھتی ہے. پہلی چیز جس پر میں نے عرض کیا کہ اگر انسان نفع اور نقصان میں سے کسی ایک چیز میں ہے, تو اس کے لیے سورہ کہف میں ایک دو باغوں والے صاحب کا قصہ بیان ہوا کہ ان کو اللہ نے باغ دیے تھے, بڑے خوبصورت تھے, اس میں پھل تھے اور انگور لدے ہوئے تھے اور کھجوروں کا اس میں حاشیہ تھا اور نہریں بہتی تھیں اور باغ خوب پھلتے تھے, پھلوں سے لدے ہوئے درخت تھے. اس صاحب کی معیشت ان باغوں نے کہیں سے کہیں پہنچا دی, تو اس پر اس کو یہ گھمنڈ اور گمان پیدا ہوا کہ یہ میرے زور بازو کی کمائی ہے, یہ میری ہوشیاری اور میری سمجھداری اور میں نے جو محنت کی ہے اس کی, اور مطلب یہ میں نے پیدا کی ہے اپنے زور پر اپنے لیے یہ دنیا. تو اس کو ایک دوسرے صاحب جو بڑے نیک دل تھے اور جن کو یہ صاحب بڑی حقارت کی نگاہ سے دیکھتے تھے کہ اس کے پاس یہ چیزیں نہیں تھیں چونکہ, تو وہ اس کو سمجھاتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کا فضل اور اللہ کا انعام ہے, اور وہ جس طرح دیتا ہے آنے واحد کے اندر واپس بھی لے سکتا ہے. تو یہ اس بات کو ماننے پر آمادہ نہیں تھے اور کہتے تھے کہ جی اگر کوئی اللہ ہے تو, اور اگر کوئی اس نے آخرت بھی رکھی ہوئی ہے, اور جیسے تم کہتے ہو کہ آخرت میں اس نے کوئی نعمتیں بھی رکھی ہوئی ہیں, اگر تمہاری یہ ساری کہانی ٹھیک ہے جو تم بیان کرتے ہو, تو میں جس طرح دنیا میں معزز اور مالدار ہوں اور تم سے بہتر ہوں, میں آخرت میں بھی تم سے بہتر ہوں گا. گویا یہ بہتری میرے ساتھ چپکی ہوئی ایک چیز ہے, یہ برتری اور یہ مال اور یہ دولت اور یہ عزت اور یہ ثروت
یہ کوئی میری ذات میں موجود ایک ایسی چیز ہے کہ یہ مجھے اگر اس جہاں کے اندر بزور بازو حاصل ہے تو یہ اس جہاں, اگر وہاں کوئی جہاں ہے تو وہاں بھی مجھے ملے گی. سوچے کتنا تکبر کی کتنی اعلیٰ ترین قسم, اور غلط فہمی اور خوش فہمی کی کتنی اعلیٰ ترین قسم ہے. تو اللہ جل شانہ تو عبرت کے نمونے دنیا میں پیدا فرماتے ہیں, اور صرف چند لمحوں میں اللہ پاک نے ایک بگولا بھیجا اس باغ کی جانب, اور اس کو اس نے ایسا چٹیل میدان کر دیا کہ جیسے صدیوں سے کبھی اس پر گھاس کا تنکا نہ ہوگا. اور اس کے احوال اللہ پاک نے ایک رات میں بدل دیے, آسمان سے اس کو زمین پر دے پٹخا. دوسری چیز جو اس صورت میں انہی میں احوال کے فرق میں سے بیان کروں کہ انسان پوری دنیا کے انسانوں کو دو اور حالوں میں بھی آپ تقسیم کر سکتے ہیں, اور ایک حال ہے ایمان کا حال اور دوسرا حال ہے کفر کا حال. دنیا کی ایک بڑی تقسیم آپ کر سکتے ہیں کہ اگر دنیا میں دو خانے بنائے جائیں, ایک اہل ایمان کا خانہ ہوگا اور ایک اہل کفر کا خانہ ہوگا, ایک خدا شناسوں کا خانہ ہوگا, ایک خدا کا انکار کرنے والوں کا خانہ ہوگا. پوری انسانیت ان دو چیزوں میں بٹ جائے گی, تقسیم ہو جائے گی. تو جس کے پاس جو اہل ایمان ہیں اور دوسرے اہل کفر دوسری طرف ہوئے, تو آزمائش تو ہمیشہ جو آتی ہے وہ تو نعمت پر آتی ہے. مثلا آزمائش کا مطلب کیا ہے, بیماری آزمائش ہے. کس پر آئی؟ صحت کی نعمت پر آئی. یعنی صحت ایک نعمت تھی, اس پر آزمائش امتحان ابتلا آ گیا اور وہ بدل گئی بیماری سے. دولت اور ثروت ایک نعمت ہے, اس پر آزمائش آئی اور وہ بدل گئی فقر اور فاقے اور غربت کی حالت سے. اسی طرح ایمان ایک آزمائش ایک نعمت ہے, اور بہت بڑی نعمت ہے. اس پر آزمائش آ سکتی ہے, اہل ایمان کے ایمان پر آتی رہتی ہے ہر وقت. ہر ایک پر اس کی آزمائش کی نوعیت کچھ اور ہوتی ہے. آپ کے لیے عام آدمی کے اعتبار سے آزمائش کچھ اور ہے, اور کسی اور کے لیے کچھ اور ہے. اہل علم کی آزمائشیں کچھ اور ہیں. اہل علم کی دو آزمائشیں سب سے بڑی ہیں. سب سے ایک بڑی آزمائش ان کی یہ ہے کہ ان کو قل الحق ولو کان مرا, انہیں کہا گیا ہے کہ تم نے حق بولنا ہے چاہے وہ کتنا کڑوا کیوں نہ. اور یہ حق جب بولا جاتا ہے تو طبیعتوں پر ناگوار ہوتا ہے, ہر طبیعت پر اس کا اثر الگ مرتب ہوتا ہے. ہم حکومتوں کو فہمائش کرتے رہتے ہیں, ان کو برا لگتا ہے. تو اب کہہ رہے ہیں کہ جی جمعے کے بیانات جو ہیں وہ ہم آپ کو لکھ کر دیں گے, تو آپ نے وہ پڑھنے ہوں گے. فواد چودھری صاحب ہمیں بتائیں گے کہ ہمیں جمعے میں کیا بتانا ہے, کیا پڑھنا ہے, اور کیا آپ کو بتانا ہے, اس کو یہ لوگ طے کریں گے. یہ ہمارے لیے ایک آزمائش ہے. تو خیر, چونکہ وہ بات کسی سنجیدہ فورم سے نہیں آئی ہے, میں اس پہ گفتگو نہیں کرتا, کیونکہ جب وہ کسی سنجیدہ شکل میں آئے گی تو ہم بھی اپنا سنجیدہ موقف دیں گے پھر. لیکن چونکہ ایک اڑتی ہوئی افواہ ہے تو افواہ کو افواہ ہی سمجھنا چاہیے, شاید ہمارا رد عمل چیک کرنے کے لیے کہ یہ لوگ کیا کہتے ہیں اس کے اوپر. تو وہ تو جب کوئی اس کی سنجیدہ شکل آئے گی تو ہم بھی پھر سنجیدگی سے بتائیں گے کہ ہم ایسے احکامات کو جوتے کی نوک پر کیسے رکھتے ہیں. لیکن عرض کر رہا ہوں کہ اہل ایمان کی آزمائش, اہل علم کی آزمائش اور طریقے سے ہوتی ہے, اور عام لوگوں کی آزمائش اور طریقے کے ساتھ ہوتی ہے. تو سورہ کہف میں بتایا گیا کہ اگر ایمان پر ایسی آزمائش بھی آ جائے کہ ایمان اور جان میں سے ایک چیز کا انتخاب کرنا پڑ جائے, تو دیکھو کہ اصحاب کہف نے کیا کیا, کہ ان کے لیے ان کے ایمان اور ان کی جان, اس میں سے ایک چیز کے انتخاب کا وقت آ گیا تھا. دونوں بیک وقت ان کے لیے ممکن نہیں رہی, تو کیسے انہوں نے اس ظلم کے اور جبر کے نظام سے ایمان کی طرف جانے کا فیصلہ کیا. تیسری ایک حالت اور بھی ہے انسانوں کی, جو علم اور کم علمی کے درمیان کی کیفیت, کہ ایک انسان یا تو نعمت علم سے متصف ہوتا ہے, اس کو اللہ پاک نے علم دیا ہوتا ہے, یا نہ دیا ہو اس کو, تو اس کے لیے اللہ جل شانہ نے دو بڑے علماء, ایک علماء سے مراد ظاہر ہے کہ ان کو علماء کہنا
اس لیے عجیب لگتا ہے کہ وہ تو عام آدمی بھی ہو سکتا ہے، لیکن علم کے اپنے زمانے کے سب سے بڑے دو لوگ، کہ ایک موسیٰ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام جو اللہ تعالیٰ کے بڑے خاص الخاص پیغمبروں میں سے ہیں، اور علوم تشریعی کے، شریعت کے علوم کے، ظاہر بات ہے کہ نبی سے بڑا عالم کوئی نہیں ہوتا اپنے زمانے. اور پھر ایک اور اللہ جل شانہ نے ایک عالم خضر علیہ السلام کو، جن کا علم تکوینیات کا علم تھا، ان دونوں کے واقعے کو بیان کر کے علم اور کم علمی کے درمیان عام لوگوں کے لیے کہ دیکھو دو بڑے اہل علم کیسے معاملہ کرتے ہیں. اس واقعے میں اتنی عجیب چیزیں ہیں جو موسیٰ اور خضر علیہ السلام کا واقعہ ہے. ہمارے استاد تھے حضرت مولانا محمد امین صاحب ورغزئی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے، ایک رسالہ لکھا ہے صرف قرآن میں اور حدیث میں. قرآن میں بھی یہ واقعہ سورہ کہف میں ہی ذکر ہے اس کا، اور احادیث میں موسیٰ اور خضر علیہ السلام کا واقعہ کچھ مزید تفصیلات کے ساتھ آیا ہے. انہوں نے تقریباً 300 نکات کا استنباط کیا ہے اس واقعے سے، کہ جو پڑھنے پڑھانے والوں کے کام آنے والی چیزیں، کہ جب کوئی پڑھنے پڑھانے کی نیت کر لے، چاہے وہ استاد ہو یا وہ شاگرد ہو، تو قرآن پاک اس قصے میں کیا کہتا ہے. اس کو انہوں نے ارشاد الحلیم کے نام سے رسالہ لکھا ہے، بڑا قیمتی اور علم کا رسالہ ہے. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ قرآن کی چند آیتوں کو بھی اگر کھولا جائے اور اس کو، اس کی تشریح کی جائے اور اس سے عام زندگی کے لیے نکات بیان کیے جائیں، تو کتنی بڑی بڑی چیزیں سامنے آتی ہیں اور کتنی مفید ترین نکات سامنے آتے ہیں. تو اس میں یہ کہا گیا کہ اگر کوئی علم کی راہ اختیار کرنا چاہے گا اور علم حاصل کرنا چاہے گا تو اس کے آداب کیا ہیں اس کے لیے، اور دوسرا کہ اللہ تعالیٰ کی عطا علم کی صورت میں جب ہوتی ہے تو وہ کس طرح ہوتی ہے. یہ واقعہ بھی اس میں موجود ہے. ایک حالت اور بھی انسانوں کی ہے جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک انسان اقتدار اور بے اختیار ہونے میں سے کسی ایک طرف ہوتا ہے. یعنی ایک انسان منصب پر بھی ہو سکتا ہے کہ اس کے ہاتھ میں اقتدار ہو، اس کے ہاتھ میں اختیارات ہو، اس کے ہاتھ میں قوت نافذہ ہو، امپلیمنٹیشن کر سکتا ہو، اور ایک بے اختیار بھی ہو سکتا ہے کہ وہ کچھ نہ کر سکتا ہو. تو ذوالقرنین کے قصے نے جو سورہ کہف کے اندر موجود ہے، وہ اہل منصب اور اہل اقتدار کو بتایا ہے کہ وہ اپنے اقتدار اور اپنے منصب کو کیسے اللہ کی رضا کے کاموں کے اندر خرچ کر سکتے ہیں، اور کیسے اس سے وہ نتائج حاصل کر سکتے ہیں کہ ان کا اقتدار اور ان کا منصب ان کے لیے جنت کی ضمانت بن جائے. یہ اسلام کی ایک خاص تعلیم ہے. دیکھیں حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو صحبت کی فضیلت تو بہت سارے صحابہ کو حاصل تھی، 125,000 سے اوپر تھے، اور قرآن کی نعمت بھی تھی، علم کی نعمت بھی تھی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانشینی کے منصب پر جو لوگ فائز ہوئے اور جو امت محمدیہ علی صاحبہ الف سلام، اس امت میں جن کو نبیوں کے بعد سب سے اونچا سمجھا گیا، ان کو اللہ جل شانہ نے اقتدار اور منصب دے کر ان کا بھی نمونہ قائم فرمایا. یعنی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، صرف ان کی فضیلت ایک تو بہت بڑی صحبت کی فضیلت ہے صحابی ہونے کی، جس میں 100,000 سے زیادہ صحابہ ان کے ساتھ شریک ہیں. ان کی کچھ خصوصی صحبتیں بھی ہیں کہ وہ غار میں ساتھ رہے، ہجرت کی رات میں ساتھ رہے. ان کا تقوی، طہارت، سچائی، صداقت، صدیق کا لقب، رسول اللہ کے دربار سے ملنا، یہ سب کچھ ہے. لیکن پھر اس ساری چیزوں کے ساتھ اتنی بھرپور جب ان کی تیاری اور تربیت ہوئی، تو اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ ان کو مسلمانوں کی امارت، امیر المومنین اور خلافت کا منصب عطا ہوا، کہ اب وہ اس اختیار اور منصب کو بتائیں گے کہ وہ کیسے استعمال کیا جاتا ہے، اس میں ان کا نمونہ مسلمانوں کے سامنے کھڑا کریں گے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور پھر عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ مسلمانوں کے سامنے ہدایت اور روشنی کے مینارے ہیں کہ انہوں نے بتایا کہ یہ اختیار، منصب، اقتدار، قضاء، عدالت کیسے ہوتی ہے مسلمانوں کی. اس کے لیے بھی ایک نمونہ، چونکہ یہ سوالات یہودیوں نے کیے تھے کہ بتائیں، حضور سے پوچھیں اگر یہ نبی ہیں تو ان سے کچھ پچھلے واقعات پوچھیں، ان سے پوچھیں وہ 7 بندوں کا قصہ کیا ہوا تھا جو غار میں چلے گئے تھے، اور ان سے پوچھیں کہ جس نے مشرق و مغرب کا سفر کیا تھا، ذوالقرنین مراد تھا، اس کے بارے میں کیا،
روح کے بارے میں پوچھے تو دو سوالات کے جوابات سورہ کہف میں اور ایک اس سے پہلے سورہ بنی اسرائیل میں وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ وہ اس میں اس کا جواب دیا گیا. سارے واقعات کو جو اس تفصیل سے ہٹ کر جو میں نے آپ سے عرض کیا, موسیٰ اور خضر کے اور ذوالقرنین کے اور باغوں والے کے اور کہف والوں کے, ان سارے واقعات سے اگر آپ ایک سطری خلاصہ نکالنا چاہیں کہ قرآن بیان کیا کر رہا ہے, تو وہ یہ بیان کر رہا ہے قرآن کے ہر دور میں اہل ایمان پر یہ آزمائش ہوگی کہ ایک طرف ایمان کا تقاضا ہوگا جو غیب کی چیزیں ہیں. دیکھیں ایمانیات سراسر غیب پر مشتمل ہے. مثلا آپ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, رسول اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, فرشتوں پر ایمان رکھتے ہیں, کتابوں پر ایمان رکھتے ہیں, آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں, تقدیر پر ایمان رکھتے ہیں, جنت اور جہنم پر ایمان رکھتے ہیں. ان میں سے کون سی چیز آپ نے دیکھی ہے؟ ٹھیک ہے, آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے قرآن دیکھا ہے, یہ کتاب ہے, اس میں صرف قرآن واحد چیز ہے جو آپ کی نگاہوں کے سامنے, باقی تو آپ کے سامنے نہ فرشتے, نہ آپ نے رسول اللہ کو دیکھا, نہ آپ نے اللہ کو دیکھا, نہ آپ نے جنت جہنم کو دیکھا, نہ آپ نے آخرت کے دن کو دیکھا ہے, نہ آپ نے جو ہے وہ تقدیر دیکھی ہے اپنی نگاہوں سے. تو قرآن دیکھا ہے, لیکن اس کا قرآن ہونا کہ یہ وہ کتاب ہے جو آسمان سے نازل ہوئی ہے, یہ بھی تو غیب کا ہی ہے, کیونکہ جبرائیل لے کر آئے تھے, آپ نے دیکھا نہیں اترتے ہوئے, سورتوں کو اترتے ہوئے احکام کو نہیں دیکھا. تو ایمانیات ساری کی ساری پردہ غیب کے پیچھے ہیں. مسلمان اپنے قلب کی آنکھوں سے دیکھ کر گویا اس کے اوپر ایمان لے کر آتا ہے, اور مادیت وہ چیز ہے جس کو وجود عطا ہو جاتا ہے. آپ باقی ہماری زندگی جس میں گزرتی ہے, مثلا ہم نوکری کرتے ہیں, تو نوکری کس لیے کرتے ہیں؟ اس کے نتیجے ہم کچھ ایسا کام کرتے ہیں جس کا ایک وجود, جس کو وجود ملتا ہے. آپ کچھ لکھتے ہیں, پڑھتے ہیں, جو بھی کام کرتے ہیں, کوئی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں, کچھ اور کرتے ہیں, اور اس کے نتیجے میں جو عوض پاتے ہیں وہ پیسوں کی شکل میں ہوتا ہے. یہ ایک مادی وجود آپ کی محنت رکھتی ہے. آپ اگر بزنس کرتے ہیں تو کچھ کموڈیٹیز کے ساتھ آپ انوالو ہوتے ہیں, فرض کریں, یا کوئی اور قسم کا کرتے ہیں, اس کے عوض میں تجارت ہے, لین دین ہے, وہ چیزیں آپ کے ہاتھوں سے ایک سبسٹینشل چیز آپ کے ہاتھ سے جاتی اور آتی ہے. یہ مادیت کی دنیا ہے جو باقی دنیا نظر آ رہی ہوتی ہے. اس مادیت کے کچھ نتائج ہیں, مثلا یہ کہ انسان طاقت اور قوت مادی چیزوں میں سمجھتا ہے. وہ سمجھتا ہے اسلحے میں قوت ہے اور سپاہیوں میں قوت ہے, عسکری قوت ہے, معاشی قوت ہے, اور معیشت کی ترقی سے حالات بدلتے ہیں. اس طرح ایک انسانوں کی نگاہیں کچھ چیزوں کو دیکھ رہی ہوتی ہیں اور اس کے نتائج اس کو سمجھ رہی ہوتی ہیں. اس کے لیے تمام مذاہب کی رائے اس کے بارے میں ایک ہوتی ہے. مثلا یہ کہ پیسہ جو ہے وہ انسانی زندگی کے لیے ضروری ہے, فرض کیجیے اگر یہ ایک بات ہو, تو اس میں تو مسلمانوں اور ہندوؤں اور یہودیوں اور سکھوں کا کوئی اختلاف نہیں. انسان کو پیسہ کمانا چاہیے, یہ سب کی رائے ہے, یہ سبھی کماتے ہیں. اور طاقت اور قوت اسلحے اور مہلک ہتھیاروں کے ذریعے سے میں قوت ہے, اس میں بھی کسی کو کوئی اختلاف نہیں. تو پھر مسلمان کی ایمانیات اس عمومی ماحول میں جہاں سب لوگ اس کو مانتے ہیں, وہ کہاں پر کھڑی ہیں؟ تو سورہ کہف یہ مطالبہ کرتی ہے اور یہ بتاتی ہے کہ جب انسان ظاہری طور پر کسی چیز کو مستقل سمجھ لیتے ہیں کہ لازماً اسی میں یہ چیز اس کے اندر موجود ہے, تو حکم الہی اس چیز کے اوپر غالب آ کر دکھاتا ہے. حکم الہی اس چیز پر ہمیشہ غالب ہوتا ہے. تو مسلمان کا اسباب کے ساتھ جو تعلق ہے اور کافر کا اسباب کے ساتھ جو تعلق ہے, دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. مسلمان کے اسباب کے ساتھ جو تعلق ہے, اس کی پشت پر عقیدے کی درستگی موجود ہوتی ہے. وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ سبب ہے, اور سبب اس لیے کام کرتا ہے کہ اس میں حکم الہی موجود ہے. اگر آج اللہ پاک کا حکم اس سبب سے ہٹ جائے تو یہ سبب بالکل بیکار ہو جائے گا, اس میں کوئی چیز نہیں باقی رہے گی, اس میں کوئی کسی قسم کی چیز موجود نہیں رہے گی. جیسے اللہ پاک دکھاتا رہتا ہے کہ سمندر سے حکم ڈبونے کا ہٹا لیا تو نکل گئے موسیٰ علیہ السلام, آگ میں سے جلنے کا حکم تھوڑی دیر کے لیے ہٹا لیا تو ابراہیم علیہ السلام کو کچھ نہیں ہوا اس آگ کے اندر, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اگر لشکر کم پڑ گیا تو آسمانوں سے فرشتے اتار دیے. بدر کے میدان میں قرآن نے کہا فرشتے اترے, نشان لگے ہوئے فرشتے اترے. تو یہ اس کی پشت پر جو یہ عقیدہ ہے مسلمانوں کا, اسباب کے ساتھ مسلمان کے تعلق کی جو نوعیت ہے, اس کا قطعی مطلب یہ نہیں ہے کہ مسلمانوں کو اسباب کے اختیار سے منع کیا گیا ہے.
یہ اسلام کی ایک بڑی ناسمجھی والی تعبیر ہوگی، جاہلانہ تعبیر ہوگی. یہ ضرور کہا گیا ہے کہ اسباب پر عقیدہ مت جماؤ، اسباب کو مستقل بذات مت سمجھو، یہ مت سمجھو کہ اس سبب سے یہ چیز نمودار ہوتی. سمجھو اگر سبب فائدہ دے رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ جل شانہ کا امر اس کے ساتھ فائدے کا موجود ہے، ورنہ وہی سبب، وہی کا وہی سبب موجود ہوتا ہے اور وہ فائدے کی بجائے نقصان دیتا ہے. اس کی مثالیں بے شمار موجود ہیں. اولاد دنیا میں راحت کا ایک سبب ہے، دنیا میں خدمت کا ایک سبب ہے. لوگ اولاد کی تمع اس لیے کرتے ہیں کہ یہ میرے مرنے کے بعد میرا نام زندہ رہے گا، میرے مرنے کے بعد میرا مال محفوظ رہے گا. لوگ بچوں کے لیے کماتے ہیں، کہتے ہیں بچوں کو مل جائے اور مجھے بڑھاپے میں یہ اولاد فائدہ پہنچائے گی. میں کمزور ہو جاؤں گا یہ جوان ہوگی، میں بوڑھا ہو جاؤں گا یہ جوان ہوگی، میں مجھے جب اس کی ضرورت ہوگی تو میرے کام آئے گی. یہ ایک سبب ہے. لیکن آپ بتائیں کیا دنیا میں ہر شخص کو اپنی اولاد سے یہ راحت ملتی ہے؟ سبب ہوتا ہے، اس سے الٹی ملتی ہے. بعض اوقات اولاد کو لوگ سوچتے ہیں کہ یہ میرا پیسہ محفوظ کرے گی، وہ اس کا سارا پیسہ ڈبو دیتی، اور صرف ڈبو نہیں دیتی، اس کو مقروض کر دیتی ہے. ایک اب وہ جو تھا وہ تو تھا ہی تھا، اور جو اس کے بعد جو نہیں بھی ہوتا اس کے اوپر لاد دیتی ہے. میں کیسے صاحب میرے پاس آئے جنہوں نے کہا کہ میرے بچے نے، میری ایک بڑے زمیندار تھے، کہتے ہیں میری 55 مربع زمین بیچ کر اور اس وقت مجھے 44 کروڑ روپے کا مقروض کر دیا. وہ زمین بھی گئی اور اس کے بعد 44 کروڑ روپے میرے اوپر میرے بیٹے نے لاد دیے ہیں، جو کہ معاشرے میں لوگ مجھے جانتے ہیں، میری بنیاد پر اس کو قرضہ دیتے ہیں، ان قرضوں کا مخاطب میں ہوں. اور روتی بھی آنکھوں سے کہتا ہے کہ یہ کاش یہ پنگھوڑے میں مر جاتا، کاش یہ پیدا نہ ہوتا، کاش یہ میرے میں بالکل بے اولاد ہوتا. تو سبب تو موجود ہے، لیکن سبب کا حکم اللہ نے نکال لیا. اس لیے سورہ کہف کو روزانہ جب انسان، آپ جمعے کے دن تلاوت کریں تو اس کے معنی اور مفہوم پر ضرور غور کریں، ترجمے کے ساتھ اس کو پڑھیں، کسی عالم سے اس کو باقاعدہ سمجھیں کہ یہ صورت ان واقعات کے تناظر میں ہمیں کون سا، ہماری کیا ذہن سازی کیا کر رہی ہے، کیا سوچ ہمیں دے رہی ہے، کہ جس کو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ ہم ہر جمعے اس کو تازہ کریں اور پورا ہفتہ اس سوچ کے ساتھ گزاریں. اگر یہ فہم ہمیں اس صورت سے حاصل ہو جائے تو حقیقی بات یہ ہے کہ جو فتنہ بھی جس شکل میں بھی ہمارے سامنے آئے گا، اللہ جل شانہ اسے ہماری حفاظت فرمائیں گے. اللہ پاک ہر قسم کے فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.